كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار مقابلہ فریقین اس دل تم ذکر گئے آیا سوک چی پورا شیر پایا مانے فیصل العذاب اغسری مکنی فریق چا خسیرو انفسهم والو دری مقابل حلف دے پشان ناشا دے چلا سی نہیں نہ نافان ستوں کو لو من سے نہ آیا تو بشکو نشا نشا لالا چپور کے وزن نہیں اور تو بسی ہو گیا اوپر کی تن ناستی کہ اس بشکو لش یا اوخ کی بشکو لے نہ لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیہ تجری من تحت الانہار وعد اللہ لا یخلف اللہ المیعاد دا جہنمیان تخفیف ذکر کرو فوق و فوق اس دا جنتیان بشارت لیکن آن کسان چی ارے کڑے دخب اللہ منام دلت اتقاسی شیبن بھی بیوار آ کے خدا خیست صفات دی بکی دین پارا بال خالی شمار نہیں معلوم سمر سوچا تری نہ بل کی رائے رپاسا نور بال خانی چتون انداز میں سوچا تبئی سچ چتری پکشری چتری ہاں تو دنیا بال خانی چی ببر جسم اخی انہوں کا چکی کمزوری آ گیا مبنی سندا پر سمر دی ناٹو لے پخی پخی ابھی گیلا دلائل ہارو علیم دلوی لے علماء دی خیصہ اخلاق والے اللہ علیہ وسلم اچھت اچھت بنگلے ور گئی دعوت اللہ تعالیٰ وعدہ کرے خلاف نے کیا رخ پلے وعدے نان دویم باب دے دو سر خیات پورے در معافی دری اس پیش گئی تقابل صفات و فریقین بیا پیش گئی ترغیب قرآن تروڑی اور حال فریق مومنان بیا حال فریق عیسائی سر تخفیف نہ بیا ذکر دمخ کروں ان کا زمین مثال تخفیف دنیاوی بیا ترغیب قرآن تھا بیا حال فریقین پتری کر مثال بیا کفت ہے وہ ہم نہ پری بانے چٹول بمری عباس بادل موت ثابت بیا تقابل دے دو فریقوں پر تخویح و بشارت کی پنجرش بولے بیا تو سلید رسول تا بیام پکے حال فریقین پگ دیش کو دیش کی بیا دلیل اعترافی بھائی سلورم رب کی بشرف دعا شرف تصرف اور بسی بیلان برات صحیح اور ترغیب قرآن تبیا سرد فریقین ہونا سورت کی طول فریقین بیان ہے مکھ کے ذریعوں نے پیش کرو آسمان نظموں کو بڑا نعمت ہونا بیاد انسان پیدائش اور ترقی اس دعوت تربیت ذکر گئی الم ترانزلان فصل کو ینا بیا فل سم خری بھی ذرا مختلف نلوان سم یہی جو فترام سورن سم جلو ہوتا کو یقین اللہ تارا راوری دبر نو وہ مکہ سن کی خالقیت بین تربوبیت بین نہیں باران والی نسجل گئی نو شرعی دا غوب و دا چینو پشانت بزمکا کی دنن دا اوبر باران چی پریزمکا کی دنن دا چینو پشانت چلے یعنی دا سیدھا کپا جسم کیسی رگونے پریزمکا کی رگونے دی کنو بو آلائی دے کی رگونے کوئی ایسی کنی چی رکھتا اور سی میرے رو برا بری دی بیا روبا سے اللہ پر یوبو سرزم فسنا مختلف دی رنگوں نہ دائیں سم یہی جو بیا اوشی نیتا ہے زیڑوں بیا اگر دیا غیر خطامن ماترامات غوبل شی بیا گس مستی جوڑ شی
یقینا پرے کے نصیحت نشرائے صفا عقل والا لران تذکیر دو توحید ہم پر کشترے دو باس باز الموت ہم شترے دو فنا دو دنیا تذکیر ہم پکی رہے ادا دو قرآن دو پارا دو مثال طور ہم دیکھا قرآن ہم دا اسمان نال آرانے ارادے گلے جنون دو خلق کی چلو لے پچا کے خاص اور پیدائشی اور سو کا سپیرا مات رامات چھے افمن سرا اللہ صدر للاسلام فوالا نور من ربی فوالا القاسیت قلوب من ذکر اللہ اولائک فی ضلال مبین. آیت کی بیا تقابل ذکر کی ددوار اڈلو رب دار مخ کی دلیل ذکر سے اس دائن اد فیض حاصل پارا یہ صفت ذکر کی دینا بسنگ فائدہ حاصل ہے دان کر مخنی آیت کی تمثیل دو قرآن تے اشارہ نو صلی اللہ تعالیٰ ذکر کی داغے تو قرآن نتیجہ سر اسلام پائے کے ذکر دا فریق ہے ادم دو ڈلے شیر ادم دو ڈلے آیا تم سے پرانسی اللہ تعالیٰ رام سینا اسلام قبل الام اسلام قبل السین پرانسی سمانا عنابت پک پیدا کی عناب کے نظری کی سمبستہ اسلام قبلوں اور کلش اسلام قبول کی ندے جائی پر طرف درب دنان مسلمان بھائی نو قرآن بھائی دکھی گوائے چرنا اور سرش اگل جی اور سڑے راسی مقابلے کمن تب اللہ والا قلوین واقسا ہو پشان داشا کے رشی چل رہا ہے زبان مہر والی سخکڑی والا نہ رشی کے دے دوارو کے فرق دے والے فرق دے تبائی رام سخر اللہ ذکر دا کسان دی بکمائے احکار کے آخلق القاسیت قلوبہم من ذکر اللہ من بازیدہ من اجدیر دا اللہ دا ذکر دا وجہ اغیسری دا ازمان سخشیری مانا ذکر دا اللہ تعالیٰ نا قبل اولائے کفیز والعال مبین بعض روایت کی راضی اللہ تعالیٰ شر چاسی نا کلوکین علامات دائی جنت تے انابت پیداشی دنیا نے نفرت پیداشی دا مرد دا پارا مخینت تیاری کے اللہ نزل آسن الحدیث کتاب متشاب مسانی تقشیر من جلود الذین اخشان ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم من ذکر اللہ. آیت کی ترغیب دے دو قرآن اور ترغیب دے ظاہر کو لو قسوت دزڑتا دزڑنا بس اخوان سے میں لڑکی وہ قرآن کریم سر لڑکی ہے کیا دو وہ صفات ذکر گئی اول سال اللہ تعالیٰ نازل کرے ڈیر خیستہ خبریں قرآن تحدیث ہوئی مکھ دیر شو احسن الکلام عمرتے احسن الحدیث عمرتے احسن والے دیر فصیح ہو بلیغ رہے مزیدار رہے اور عیدون کی اور عیدون کی لسن کی دوار تا لذت ور گئی اس تناقض اختلاف پر کی نشتا کتاب ان ملا رضا نے کتاب پر شکل کے رہے ہیں دوہم صفات کتاب ہی دے تچ جامع کر جمکون کے لئے ہر خیر مانا اسی پر مراد متشاب اللہ ہے اول پشانتی جایتون سورتون اللہ دامائش یا تو بیو دے گی بکی حسن نے حسن فلا فساد بلاغت پکی پہر آیت کے لئے پار صورت کے لئے دوں میں کلو نہ بکی تیرشی دیرش کلو نہ کدار و مخلوق کلام ہے نا گڑبڑ شہ بھائی تفاوت میں کرا رہے بس صفت دار مسانی بیا بیا بیانی کے مضمون اور پچاس سو بوجھنے لگی کسی احکام
واد وائد پکی بیا بیا بیانی اور قسم قسم رنگو نہیں بکی تلاوت بار بار کی اور مڑی مسنائی دیتا کتاب ایسا کہ مفرت راوڑے ہو لیکن پال کی مانت جمع پرتوایا تھی نہ مسانی سے کہ جمع راوڑ پیزم سی پتا ہے تخشہ میں اجرود الذین عشان روم ویخت جگی گی پس سرمن لائے کسان اونچی ہر کئی دخب اللہ بنا ایک شہرا ہوئی نے دچی ریجر دوائی پنے بدن مانے دا ویخت نیغ نے گزری گیا پلے کوئی غونے پی زگ زگ شب داولے دو قرآن دورے دل دوائی آ خلق چی پائے کہ خشیت بھی اول پکی خشیت پکار نہ تو خشیت دو جنا دا ویخت جگ جگ ادری کر مانا خوف پسرمانوں کی خکارش اور خشیت کی دلیل پریش پسر کی وہ خشیت سگا دزلا خشیت اس سرمن تراؤ سے یا نرمی کی نہ یہ سرمن کرتا ہمیشہ صدیق ذکر نہیں بے سرمن نرمی شی اور ازون احمد نرم شی اللہ ذکرتا مانے دا یار دزرو سرمن سبب اگرد اطمینان و محبت دانے دو جن ویاپک نرمی پیدائش دائیں نرو سب کی ویارائش خشیت بلد کی رائے امسیات سے نہ اکشرات سے جوڑ سو خدا ذکر چون کی جاری کو نہ قرآن نبیا سرمن نرمی سے ازلی موسلا نرم شو پورا محتدی شد اللہ دے کتاب دا ہدایت اللہ تعالی ہدایت کی بری اثر چال چی اگاڑیا سوکھ چل رہا ہے بے داری کی نہیں ہے پار سوکھ ہدایت والا دوارو ڈلتے بے اشارہ دل تفسیر قرطبی بحر المحیط ابن کثیر سراج منیر ٹولو بیا کو متصائفو ملنگان رد کرے سنگ چھپوخ ذکر اللہ کے پائی والے بے ہوشی راضی اور گڑا کی اور ٹوکو نہ ہوئی ادی تدی جذبہ نہ کمال دے کدا صفت میں اللہ اور صاحب و صفت کے ذکر کرے پدا آسمان ذیلان خانہ اور سعید بن عبد الرحمان نے نقل کرے شدا جذبہ شیطان دو یہ راضی ذکر ہی بزان نہ پوئی گیا دیتے شیطانی جذبات دارے دلی سیری نقل راوڑے دلیو تن نے پچت کوٹا وانے پہ بڑے وانے کی نہیں ہے تو کوئی بگاڑ پری را جذبہ راشی کر منہ تٹول قرآن اور ذراش کی جذبہ پوس دے کی جذبہ راج دادا اللہ ہے رائے تے اور کی چار سی اگاڑ یہ سوکھ چل رہا ہے بے دار کیا اور پارا ہادی نہیں افمئی تقی بھی وجی سو اللہ بھی عمل کی عامہ نہ تقریب و خرئی رمن کریم تھا رست بیان رہا دمومنان دگ گیا تقابل آیا سوکھ شزان بچ گئی پپل مختر آدنا کارا زاب نہ برز قیامت یہ سڑے پپل مختر ازان دا زاب نہ بچ گئی وہ قیامت برن اور بد سڑے بزان بچ گئی تو قرآن پوا جا کمن امن میں نظارے میں سبب القرآن ددواڑے اوشے کے ریش بیوجی سمان پجانم کی اوپڑ مخوزی لاس پہ تڑے لشی نہ دے مخصرا دان دازا نے بچ کی نہ نشی بچ کو لے لاسونے والا تڑے لی یادان دوش نہ مراد دے وجاہت آخر چزان ساتھی پسود مخوری دے اخبلن توحید پکیش نہ ایمان ہو ازا سے مشرم مخوری سڑے عزت مند پر عزت بزان دادا بچ کی نشی بچ کے رے دیکھو ظالموں بے رشی دے ظاہر مانتا ہو سکے زار دائے سے داؤ سکول کذب الذین من قبل فاتام العذاب من حیث لا یشعرون فذاقهم اللہ الخزی فی الحیات الدنیا والعذاب الآخرۃ اکبر لو کانوا یعلمون تخویف دنیوی پر ذکر حال منکرین اب یا اخروی
دغه سي ترتیب را غسانو چې دینه مکورای پای باندې عذاب د دنیا ددا سزا چې دی په دل نام دا نسبین دې خلک یې ذکر کړ ځکه من د تلف من ویل من ولی سوره سبا کې تیر شګه اوس کول بیا الله تعالی هغه دا شرمندگی په ژوند دنیاوی کې زوکوی دې چې اگر درد پہاڑ بدن کی پہاڑ اندان کی خکارش خام خاں آخرت کو دنیا عذاب نرے غٹتے ہو کر خلق پہلے ہیں عبرت بیا سے سن عبرت والی والا خضر من آل الناس فی آذ القرآن من کل مسل العالم یتذکرون ترغیب للقرآن کا سورت بار بار اور کی جگہ مسئلہ توحید قرآن زکی ربط دار مکہ کے عذاب ذکر کو اس عذاب نہ بچ کے دلوں ذریعہ سے قرآن اور یقیناً بیان کریں گا خلق تا پر قرآن کی دا ہر قسم واضح ہونا دل پارا چلی تین نصیحت تخلیم مثلا کی ہر قسم تشریح ہوتا محتاج ادا سد قرآن عربی غیر ذیل و جلال و یتقون پتا سے حال کی شداد لسل کتاب مخر القرآن اگے کے معنی اصطلاحی مراد دل کا مانا لغیوس مراد فرق رائے الحاد الحاد عربی الف فصیح جوار بیسر واضح مقصد والے نشت پکے اس کو گوالے شبات شکنے پھر آلونا نشترے دادی ربا شرا خلق زان کے تقوا پیدا کی پمثال ان سرت سے ذکر راضی اچرے دو گورے شکن نشتہ شبات نشتہ جب قرآن سرویا تقوا سی نہیں کر ذکر بسیر تقوا ہے ضرب اللہ مثلا رجلا فی شرکاء متشاکسون رجلا سلما لرجل هل یستویان مثلا الحمد للہ بل اکثر ہم لا یعلمون تشریح ہے کہ من کل مثل اس بھی خاص مثال دے پیش کو خصورت کے مسئلہ تفریق فرق راولی دا مشرق اور معاہد کو منس کی ددی حالت استراب پریشانتیا اور اطمینان بیان کرے اللہ تعالیٰ مثال او سڑے چپاغ کے برخ والی متشا کسی نہ جگڑ مار متشا کس شکس آ سڑی چ بالکل پخبر نہ رضا کی پہ انصاف نہ رضا کی زمال آبا منے بس پلان وسلم ڈیرے اجاڑ ادائی تنی دیر داسی ایشور کا یو ہی زمان خبر و منی بلے زمان و منی بلے زمان زدیان دیا وسر اتفاق نے گئی اب پیو مری کی دری شرکت را لگے میں ابن سڑے دے سالامن رجل پورے دے بس پمل کے دے اور سڑی کے اگر سڑے میں شکس نے اگر رحیم دے یوم اور یوم رہ رہے ڈیر شرکا ہو دے اور اشرکا ہے دھیان نہ دھیان دی دیو بل خبر ہے میں یہ یوتن بالکل دے یوتن دے آیا برابر دی دا دوڑا تو حالت کے جدید حال تپوس چکے گا آیا نہ تپوس گیا ہوئی شکو دیر پریشان ہے یو رات بھی وہ شمال چھ پہ گا بولی دام اور وہ شمال چیلم ڈکتا بولی مال بڑا روڈے رہو شاہ چاہ کارزو کا میر تنگ شو ہے ایو تنخ بس دیو مولا یا مولا فرحیم سڑے ندا مشرق اصل کی دڈیرو شرکا ادلان دے رہے دیر آسے دڈیرو ماں بدا نے عبادت کئی داولی حاجت و تپیشی در پدوان راغلے گزن پمرا گلے دانا پمرا خطلے گزن کی پبو لزم دانے کی تھوڑی ڈیری لزم کمی اور لڑ
نیر پریشان بھائی دا پالی اور بلخوا بزی حکم سر اللہ بندر ہے بس اللہ بندر ہے اخرو موڑتے آخر اطمینان دار مشرک دیر آلے ہنی ولی آسی جگڑ مار آلے اسی جوندی نیولی جوندی پیران اور آئی شرک میرے تو آپ کے اختی یہ نیولی بلم نیولی بڑی پیران کی اور تئی خبردار وہ پیران نے وہ بیعت نہ کہ بیا گمراہ کی گیا تو وہ پلان کی پیر لے ناول ہوتی تو لے آگے تلے موری سیو گاڑ ورشے اکمیوں تن چاہ بالکل دا کسان نے نہیں ہوئی اب صحیح بس قرآن سنت پس روان دے دا حال بالکل پہ اطمینان نہ الحمد للہ سائن دخ رہے تو بس رہے اللہ چنا صفت نہ دولویت بس یہ اللہ نوائے نور و سر میں شریک آئے بلکہ اکثر خلق دن آپ ہیں شریکان سر جوڑے ان کا میتوں این میتوں تم این کم بازار یوم قیامت ربکم تختصمون سخر کم شرکان والے کو ڈیر غصہ بھی تو پاڑو بس کیا بس منہ بس ہی لگ گیا بس اللہ علیہ مڑ کی خواب آمڑ بش یہ خبر ہو بلے زن دبا باغان زار بجے ہوئی ختم بشی داول خبر ہو تو جو آپ کی یقیناً تب عمر ہے نبی ٹھیک ہے خدا دیبو ممبئی کر ان میت میت ان پر شد دئیے وہ تخفیف دئیے وہ مانا مڑکی کی بایا مڑی دوار دہلی کی چافا پڑے کی کرے میت ان آئے تو ہی چلا مڑ نہیں مرے با اور میت ان آئے تو ہی چمڑی خدا فرق راک سری نہیں چالے چلی آیت یقینی دلیل دے پڑی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مر سے موت النبی مو مانے ان کمے رانو خلق بن تو لمری گیا تاسو دا قیامت بدر پنی ربا نے تختصمو نہ کورنا کی جگہ رہی باسو نہ بھائی قیامت کی بگیا باس بادل موت کی خبر کی بھائی کو لیکن ہاں بیا بل شان جن نہ جگڑے فیصلہ بسنگ ورن لے کو من اندو میں من کا زوال لایا او کا زو بسفے جاہوں والے سفی جانا وسول کافرین دایا اور ڈلشوا نہ سو بڑے لے زائن لاشانا چی درو ہوئی پال لاوان نے شرکی آدھا ولد شریک نسبت گئی اور تقزیب کئی تو رشتہوں کا رچنا رشتہ دلن آدل رشتہ سے جو قرآن توحید جدا بس نہ من دے کی تقدیر ہے نا بس دا جہنمی رہے گا آیا رشتہ جہنم کے زہروں سے دو داسی کافروں دیر سے زہر بکیر فراق زہر حدیث گرائی اب انڈا کیا وہ ایک سکھنی مقصر اور دے دیر یہ ضور رحمان ہو قدم رحمان زاد وقل قدم پائے کی کیجیے اب ایک قد قد بس بس دکش ہو مسرا وعدہ پورے شلام لان نے جاننا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون لهم ما یشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنین نابل دلس آسوب چی صدق راوڑے رہے قرآن راوڑے توحید راوڑے وصدق آتا سڑے پپلم تصدیق رائے تصدیق نمراد دے بیان دویا مانا را آسوب چی صدق راوڑی لکا نبیشم صدق بیا آسوب چی تصدیق کڑے آولنے ابو بکر صدیق انو صحابہ دا کسان تم متقیان ہوئی تھا لام دا عاقبت جزا وسنگ ہوئی دید پارا چ اللہ معاف کی درینا ناکارا دی جزا بھلو نہ کریم دا جزا والا قیدار چی گناہ ہونا وہ تم معاف کی
بل بدلا اور کی دیتا سواب نامل نری پخیستہ بدل دمل چری کول بل سوال دی کو غلے کی نہ کنی بولے بابا والا تو غصہ شی ٹکر بدل کی ابلی ہوئی زم دیکھ دو بوڑھا گا یو معاہد ہو ابل شان نہیں بھائی جان گوفا آیا وہ اور تیت بابا گان والے دو تیت خدا والے دیتا یری پڑے اور آت گرا دی خالد ابن الولید چکل ہے شیاب تو لے گا وادی دو عزا شور شامات کا نداغی میور اور پس راپاسی جا خالد انا حضروں کا آئین لا شدتن لا یقوم لہا شے یا خالد اخوا شب ورے ددی خدا سے عملی دی چی ورسو کو تر جنگے دے نش آقا تیاول والا پوزا ما تکڑا علیس اللہ بکافر نبدانا ویخویفونک باللذین من دونہم آیا ند اللہ تعالیٰ کافی بچکوں کے اخپل بندم واحد لران اب دہوج خاص داغ بندی توحید وان اکلک اللہ غیر بچکی سر او یری داخل انتا پائے کسان سید اللہ سیواری نمی یری گتیم دا گمراہ دیا سوک چی اللہ گمراہ کی نبی دنبارا ہدایت والا میں اوپر اٹھا رہا مومنان ومن یاد اللہ فمالو من مزلہ سوک چی اللہ تا ہدایت ور کی دا توحید کلکی کی نسوک کی بیا گمراہ کولے نشی علیہ السلام بی عزیز انتقام ویند اللہ تعالی زور اور بدلا سن کے کافیم دے عزیز انتقام دے تانور معبودان دانی شکو لے گوئے سنگ بو کی راشت تپوستے ہو کا دلیل عقلی اعترافی سلورم نفی خالقیت تصرف رد شرک فی الدعا ربط مخت سروان دے دے دی بقل باطل و معبودان و تاسو یا رحیم سنگ آلکی یا روئے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ